الله الله الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الله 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 الله. سوال کہ اگر کسی جگہ پر 40 دیندار مسلمان اکٹھے ہو جائیں تو کہا جاتا ہے کہ ان میں ایک اللہ کا ولی ہوتا ہے. جواب: جی ہاں، اگر کسی جگہ پر 40 دیندار مسلمان اکٹھا ہو جائے تو ان میں ایک اللہ کا ولی ضرور ہوتا ہے. اس بات کو علماء کرام نے لکھا اور علامہ مناوی علیہ الرحمہ نے التیسیر شرح جامع صغیر کے اندر لکھا ہے، اور اس بات کو اعلی حضرت امام اہل سنت نے فتاوی رضویہ جلد نمبر 9 اور صفحہ نمبر 454 پر درج کیا. واللہ اعلم بالصواب. اللہ